अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों? मैं थोड़ा भिरा मलिक हमीद उम्मीद करना सारे दोस्त अहबाब ठीक हो सन। अल्लाह पाक सबको सलामत रखे। ये वीडियो दे विच नाहे आवन लग गए। मैं तुसां दोस्तों को दसा भी ही कि मेरा एक्सीडेंट थिया ही मोटरसाइकिल तो बाइक तो ढाई पिया में चोटां लग गई हैं। तो इस वजह को ज़रा उठीचन बावन दे विच बड़ा मसला है, विच गैप आ गए। ये सुनाओ दोस्तों, ठीक हो जी? दोस्तों आज की वीडियो तो पहले एक छोटी जी थोक मैं मिसाल सुनाना। सारी सरेके एक लफ्ज़ है बिल बिल। अक्सर दोस्तों को पता है लफ्ज़ बिल बिल किश होती है। जिमें अक्सर असां आते हैं एक बे को यार फलाने बंदे को जड़ा बिल बिल चाहिए होती है, याद है फलाने की बिल बिल मारनी पोसी। यानी कि ये आख सकते भी जिमें अस आदे ना यार ये बंदे को सख्ती चाहिए होती है। तो पहले दौर के विच आदे एक बिल बिल चाहिए होती है। एक छोटी जी थोक मैं मिसाल सुनावा चाह बिल बिल की। एक बंदा है उनका काम है महिवाल है, ये मंझी वगैरह जने डोमना। वो घर के विच वहदा इन्हें मंझी डोमन। एक मंझ है तो उसके सिंह जड़े हैं वो बड़े खौफनाक हद तक मुड़े हुए हैं। उन सिंघां तो रेदा है डोंदा ही सिंघां तो रेदा ही। वो आदे जड़ा ना ये कैं दिहाड़ मैं को सिंह मरे सी, ये मेरी लत्त बन सटे सी। जिहड़े डोहण बाव्या उहदे दीद उत्ते सिंघां दे उत्ते होंदे ते डोला रहिंदा है। अद्धा खीर बाल्टी दे विच अद्धा बाल्टी तो बाहर ते दीद सिंघां दे उत्ते बई ये कण बन सटे सी। एक ॼणो सोचा ही बननी तो जिवें किवें है आप क्यों न बनवावा चा। वो जिवें खांदी खड़ोती आई घाह ते उगी अपनी लत्त उहदे सिंघां दे विच फसाया सो। जिहड़े इन झटका दिता लत्त टुट गई तो उस आखा हुण ये बिल बिली मुक्की। ये हुण जिहड़ा मौजूदा सूरत हाल है जिहड़ी ये सारे मुसलमान मुल्क के उत्ते ईरान के उत्ते ये दू यजीदां एक जंग मुसलत कर रही थी जबरदस्ती की, जिसका अंजाम बहुत भयानक निकलना है। हुण तुसीं डिठो सी तेहरान दे विच जिहड़े डीपू को बहा लई ने बम छट के ते धुएं दे बादल ने हर पासे। ते मजीद जिहड़ा नुकसान बनना देन वो तो अलावन जियां 181 बच्चियां शहीद कीतियां ने वो अलावन। ये जंगी मुजरिम तो हिन डू हैं, ट्रंप भी ते नेतन्याहू भी। ये डू है जंगी मुजरिम हैं। इन्हों को बड़ी बिल बिल है ईरान के उत्ते हमला करने की। उम्मीद है कि इहदी हुण बिल बिल मर वैसी। उम्मीद काफ़ी है। इंशाअल्लाह असां भी रोज़े नाल 24 घंटे हर नमाज तो बाद दुआ मंगने मेरा मालिक कि इन्हों को जेड़े ये यहूद व नसारा ही दोस्त नहीं सारे तो ये यहूदियों को इन्हों इसराइलियों को अमरीकियों को अल्लाह पाक इन्हों के जेड़े लीडर हैं अल्लाह पाक इन्हों को इबरत का निशान बना देवे। अल्लाह पाक तो थोक पता है अबाबील निके निके परिंदे भेज के ते फतह देंदा चा। ते इंशाअल्लाह सारे जेड़े मुसलमान मुबालिक हैं फिलहाल तो सिर्फ मजम्मत खड़े करें, जेड़े हालात हैं वो भी थोड़े सामने हैं। हुण इन्हां दी ट्रंप दी फुल कोशिश है कि सऊदी अरब को ये जंग दे विच इन्वॉल्व करना चाहता है कि ये जंग दे विच शामिल थी वजे। जेड़े ये जंग दे विच शामिल थी सी तो साफ ज़ाहिर है सऊदी अरब अक्सी आता है सारा दिफाई मुआहदा है कि मेरे ते कोई हमला करे तो जिमें मेरा दुश्मन तेरे उमें दुश्मन। पर ईरान को अक्सी आ भाई तू जड़ा ना हुण पाकिस्तान को ईरान के उत्ते हमला कर। अगर सऊदीअ के उत्ते विच इन्वॉल्व थींदे तो बे 5-6 मुल्क बे भी हैं जेड़े कि उनकी मदद ते आसन। उनकी इस शैतान की फुल कोशिश है कि मैं आप पिछू निकल वजा। जिहड़े ये खलीजी ममालिक हैं ये आपस दे विच ये लड़ वजन। फुल को शैतान है, ये शैतान आदमी है। इसकी फुल कोशिश है
مسلمان ملکوں کو بڑھاؤ تو آپ پچھو نکل بنو. لیکن یہ ہوں یہ جڑا نا حیدریاں دے نال واسطہ پیے حیدر قرار والا نال یہ ہوں واسطہ پیے. ایک ہوں پتہ لگا کہ جڑا نا بھائی یہ ایران والے کیڑی شے ہیں. سارے اتھاں کچھ ہند جڑے آدھے شیعہ کافر میں معذرت نال آدھا پیا لیکن جڑا ہوں وہ غیر مسلم ہیں وہ یہ چیز نہیں آتے. وہ دن مسلمانہ تے حملہ کرنا ہے مسلمان ریاست ہے. لیکن اس ٹائم بڑی خوشی تھی ہے کہ سارے پاکستان دے وچ کوئی جڑے مسلک نال ہی ہے ہر چیز بھلا کے اس ٹائم سارے قوم جڑے مسلک نال ہی اس ٹائم اساں ایران دے حق وچ کھڑتے ہیں ایران دے حق وچ دعائیں کھڑے مننے ہیں. اور انشاءاللہ یہ جنگ تھوکو آپ کو پتہ ہے کہ یہ لڑن والے لڑتے پائیں. سمجھتے گئے اس دوستو یہ جنگ لڑن والے لڑتے پائیں. اللہ تعالیٰ انہاں کو کامیاب کرے کہ اللہ تعالیٰ یہ انہاں دو شیطانہ کو عبرت دا نشان بناوے. سن دے پائیں کہ نیتن جاؤ تو دو ڈیاڑے تھی کہ میڈیا تھی کونی سامنے کونی گیا کتا ہوں انہاں کہ دعا شیطانہ بھئی اساں انہاں دی قیادت مار چھوڑی جنگ کون لڑتا پی. تو بھئی یہ جنگ جڑا ہے نا آیت اللہ خامنائی دی روح لڑتی پئی ہے. یہ حقیقت والی گال ہے. انہاں تک نہ کہ اساں اس کو مار لیتے اساں تو شہید آتے ہیں نا شہید اس کیتے. لیکن اس ٹائم ان دی روح سارے ایران دے بندہ دے بھی سما آ گئی ہے. اس ٹائم ایران دا ہر بندہ آیت اللہ خامنائی بنا کھڑوتا ہے. ہر بندہ دلیر بنا کھڑوتا ہے. یقین کرو میں وہ جوید چودھری دی ویڈیو دے دا پیا ہمیں کہ تہران دے بھی جڑیاں عورتاں ہیں وہ اسلحہ گھن کے باہر آ گئی ہیں کہ اساں شانہ بشانہ جنگ لڑسوں. تو سر دیکھ گنو کہ اس ٹائم اسرائیل دے وچ روڈ سنسان ہیں بندے نظر نہیں آتے. لیکن ایران دے وچ دیکھ گنو چہل پہلے جڑے افطاری دا ٹائم تھی روڈاں دے تے دیکھ گنو سبیلاں لگیاں پین کدی کھانا ملدا پیا کدی چائے ملدی پئی کدی پانی ملدا پئی سب چیز چلدی پئی ہے. یہ اللہ پاک دا احسان ہے. ایک دلیر قوم نال انہاں دا ہن واسطہ پی انہاں کو ہن پتہ لگ سی کہ کتنے بھی دا ساؤتھ ہندا ہے. یہ تو انہاں دی پرورش جنگ دے وچ تھی ہے جڑی ہن نوجوان نسل کھڑوتی ہے. انہاں دی تو پرورش ہی اسے ماحول ہی تھی ہے میزائلاں دے وچ تے آوازاں سن کے تے سارا نظام. انشاءاللہ انہاں دے حوصلے بلند ہیں اساں بالکل نال ہیں. لیکن ساری جڑی ایک گورنمنٹ سارے دے تے یہ پٹرول بم سٹ گتا ہے یہ بہت بڑا ظلم ہے. رات شہباز شریف صاحب آئیں بھی میں دل تے پتھر رکھ کے تے میں این کر کے تے میں ریٹ بدھائے. وہ بھائی اجے تائیں باہروں تو منگایا ہی کونی جہاں تے کوئی پیو سے ریٹ بدھائے. اور یہ خوشخبری نال بھائی بھی دیتی سی کہ مزید بھی ریٹ ود سی. ہوں دسو بھائی اساں کہڑے پاسے ونجو ہر چیز دا ریٹ ود گیا وے. یہ سگریٹ دا ریٹ 30-40 روپے ڈبی نال ود گیا. پکیریج دا خرچہ ہے سبزیاں دیکھ گنو مہنگیاں تھی گئی ہیں ہر چیز. کوئی یقین کرو پاکستان دے وچ مہنگائی دا طوفان آ گئے. لیکن انہاں کو کوئی انہاں دے تے اثر نہیں پیا کہ جو سکول جڑا نا 31 تاریخ تک سکول بند کر رہے امتحان چل دے نا میں بگ سکول بند کر رہے گھر باؤ. یہ کوئی حل تو نہیں نا. کوئی مستقل بنیاد تے دا حل ہونا چاہیے جڑا ساری گورنمنٹ کو نہیں. باقی اللہ پاک رحم کرے سارے تے اللہ پاک کامیاب کرے ایران کو. اللہ پاک کو دعا کرے ہیں کہ ایران دے جتنے شہید ہیں مسلمان شہداء کو اللہ پاک جنت الفردوس اعلیٰ مقام عطا فرماوے.
ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਟੁਰ ਗਏ انہاں واسطے شہید دا لفظ شہید تو کو آپ کو پتہ ہے زندن آدمی نہ کو مردہ نہ کو یہ واقعی زندن شہادت دا رتبے دوتے فیض تھی گئے اللہ پاک انہاں قربانیاں منظور کرے قبول کرے انہاں دے لواحقین کو صبر و جمیل عطا فرماوے تے اللہ کو دعا کرنے کہ عالم اسلام نے دعائیں انہاں دے نال ان مالک انہاں کو عبرت دا نشان بنا دے ایک دفعہ یہ جتنے تک اے شیطان ہیں سارے مسلمان ممالک محفوظ کو نہیں ادو میں شیطان ہیں فل کوشش ہے انہاں صرف جناب علی انہاں ممالک تے قبضہ کر تیل اپنے قبضے کی نام آدیاں نے آت اپنے قبضے کی نام جتنا دیکھ کنو ان جنگا لڑیں تیل واسطے لڑیں تیل دے کنویں تے قبضہ کیتا اللہ پاک اس کو برباد کرے ساری دعا ہے جھولی چاہ کے دعا کریں ہیں کہ اللہ پاک دی بل بل ماروانے اس دفعہ تھا اس دفعہ ہمارا مالک ہے بل بل مار رہے ساری زندگی بلا کہ مسلمان ملک نال چھیڑے نہیں اساں دے سارے مسلمان بھی کچھ نہیں کر سکتے تھا نہ دے کہ بے مسلمان ملک جنگ لڑیں لیکن ہم سفارت خانے تو بند کر سکتے ہیں نا سفارتی تعلقات انہاں نال ختم کر سکتے ہیں نا انہاں کو کچھ پریشرائز تو اثر سمجھ کرو اللہ پاک انہاں دا حامی و ناصر ہو گیا تھا تو دعائی مانگ سکتے ہیں ملسوں انشاءاللہ کل کا نئی ویڈیو دینا کل تک اپنے برا ملک امید کو اجازت رب سونے دے حوالے اللہ حافظ